إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد ابھی میں نے سورۃ الاحزاب کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. یہ آیت اس وقت نازل ہوئی تھی جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا ان پر بنا کیا، اور بنا کرنے کے بعد آپ نے ولیمے کی خوشی میں دعوت کی. حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین دعوت میں تشریف لے گئے، اور کھانا کھانے کے بعد بات چیت میں مصروف ہو گئے، گفتگو میں مشغول ہو گئے. پیارے نبی کو تکلیف ہو رہی تھی، پیارے نبی انتظار کر رہے تھے کہ یہ احباب کب رخصت ہوں گے. حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے یہ بھول ہو گئی، وہ بات کرتے ہوئے بیٹھ گئے. اس وقت آسمان سے یہ آیت نازل ہوئی جس میں اللہ تبارک و تعالی نے کچھ آداب سکھائے ہیں، کچھ آداب کا تذکرہ کیا ہے کہ جب بھی کسی کے گھر جاؤ، کسی کے دسترخوان پہ بیٹھو تو کن آداب کا لحاظ رکھنا چاہیے. حضرات، ہم نے اپنے گزشتہ خطبے میں ایام تشریق تھے، چونکہ ایام تشریق کی مناسبت سے دوسروں کو کھلانے کی کتاب و سنت میں کیا اہمیت آئی اور کیا فضیلت آئی ہے، اس پر گفتگو کی تھی اپنے گزشتہ خطبے میں.
تو اسی مناسبت سے آج کے خطبے میں کھانے اور پینے کے وہ آداب کیا ہیں جن آداب کا لحاظ رکھنا ہمارے لیے اور آپ کے لیے ازحد ضروری ہے۔ دیکھیے، کھانا اور پینا زندگی کی ایک بنیادی ضرورت ہے، اور ہماری غذا اور ہمارا کھانا پینا اس پر ہماری صحت کا دار و مدار ہے، جسمانی صحت بھی، روحانی صحت بھی۔ تو لہذا کھانے اور پینے کے حوالے سے کتاب و سنت میں جو آداب بتائے گئے ہیں، ہم جس قدر ان آداب کا لحاظ رکھیں گے، یہ بات ہماری جسمانی صحت کے لیے بھی بہت بہتر ہوگی اور ہماری روحانی صحت کے لیے بھی بہت بہتر ہوگی۔ غذا کا مسئلہ، کھانے پینے کا مسئلہ چونکہ انسانی زندگی کا اہم مسئلہ ہے، تو شریعت نے بھی اس کو اتنی اہمیت دی ہے کہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک سورت ہی اتار دی، سورۃ المائدہ۔ مائدہ کہتے ہیں دسترخوان کو، جس سورت میں اللہ تبارک و تعالی نے جہاں اور ساری تعلیمات دی ہیں، وہیں خاص طور پہ یہ بتایا ہے کہ انسان کو کیا کھانا چاہیے، کیا نہیں کھانا چاہیے۔ بہت سارے آداب کا حوالہ اس سورت میں اللہ تبارک و تعالی نے دیا ہے۔ تو میں چاہوں گا کہ آج کے خطبے میں آپ کے سامنے ان آداب کا تذکرہ ہو جائے۔ ہم دن میں تین وقت تو کم از کم کھاتے ہیں، ان آداب کا اگر لحاظ رکھا جائے، ہمارا کھانا ہمارے لیے باعث اجر و ثواب ہو جائے گا۔ اور اگر ان آداب سے ہم نہ آشنا ہو، نہ واقف ہوں، تو روزینہ ہم سے کتنی سنتوں کی خلاف مرضی ہوتی ہے، شریعت کی کتنی تعلیمات کی ہم سے نافرمانی ہوتی ہے، اس کا اندازہ آپ کر سکتے ہیں۔ میں بالاجمال کتاب و سنت میں جو آداب کھانے پینے کے حوالے سے آئے ہیں، ان کا تذکرہ آپ کے سامنے کرنا چاہوں گا۔ سب سے پہلی بات، کسی بھی کام کو کرنے سے پہلے شریعت ہر اچھے کام کا آغاز بسم اللہ سے کرنے کی تلقین کرتی ہے۔ تو یہاں بھی وہی حکم ہے کہ جب بھی کھاؤ، جب بھی پیو، تو سب سے پہلے بسم اللہ پڑھو، اس احساس کے ساتھ کہ اللہ کا دیا ہوا رزق کھا رہا ہوں اور اللہ کے نام سے کھا رہا ہوں، اللہ کی توفیق سے کھا رہا ہوں، اس کی مدد سے کھا رہا ہوں، یہ اس کا دیا ہوا رزق ہے، یہ اس کی دی ہوئی روزی ہے، بسم اللہ کہہ کے کھانا چاہیے۔ اور پیارے نبی نے فرمایا، اگر کسی وجہ سے شروع میں بھول چکے ہو، درمیان میں تمہیں یاد آتا ہے، تو بسم اللہ اولہ و آخرہ پڑھ لیا کرو۔ ہمارے یہاں لوگوں میں اس سلسلے میں ایک چھوٹی سی غلطی پائی جاتی ہے، لوگ بسم اللہ کے ساتھ وعلی برکت اللہ کا اضافہ کرتے ہیں۔ بسم اللہ اتنا کافی ہے، وعلی برکت اللہ کا اضافہ کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ بسم اللہ کہنا چاہیے، سب سے پہلا ادب ہے، تیرا دیا ہوا رزق پروردگارہ تیرے نام سے کھا رہے ہیں ہم۔ سیدھے ہاتھ سے کھانا چاہیے، دانے ہاتھ سے کھانے چاہیے۔ کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعجبہ التیمن فی تنعلہ وترجلہ وفی شأنہ کلہ۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر اچھا کام داہنی جانب سے، داہنے ہاتھ سے کرنا اور داہنی جانب سے شروع کرنا پسند تھا۔ جوتا پہنتے تو پہلے سیدھا پیر، کنگھی کرتے تو داہنی جانب، اور وفی شأنہ کلہ، ہر کام کا آغاز آپ صلی اللہ علیہ وسلم داہنی جانب سے کرنے کو پسند کرتے تھے۔ دائیں ہاتھ سے کھانا چاہیے، پیارے نبی نے بائیں ہاتھ سے کھانے کو شیطان کا کھانا قرار دیا، کہا کہ بائیں ہاتھ سے کھاتا پیتا تو شیطان ہے۔ گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کو جو بائیں ہاتھ سے کھاتا ہو، لیفٹ ہینڈ سے کھاتا ہو، شیطان سے تشبیہ دے رہے ہیں۔ اور جب آج ہماری نوجوان نسل کو دیکھو، اسٹائل سمجھتے ہیں، بائیں ہاتھ سے پینا، بائیں ہاتھ کو استعمال کرنا ایک اسٹائل ہے ان کے لیے، کلچر بن گیا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا بائیں ہاتھ سے کھا رہا، آپ نے کہا، حضرت سلمہ بن عقبہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ کے بندے سیدھے ہاتھ سے کھاؤ، اس نے کہا لا استطیع، کہا کہ نہیں میرے اندر طاقت نہیں ہے، سیدھے ہاتھ سے کھانے کی طاقت نہیں ہے۔ پیارے نبی نے کہا لستطعت، کہا کہ سچ مچ وہ استطاعت نہ رہے۔ راوی حدیث کہتے ہیں
اس دن کے بعد اس شخص کا دایاں ہاتھ زندگی میں کبھی اوپر نہیں اٹھا. جھوٹ کہہ رہا تھا. جب پہرے نبی نے کہا کہ سیدھے ہاتھ سے کھاؤ تو کہا طاقت نہیں ہے, غلط کہہ رہا تھا. اس کے اندر طاقت تھی, کھا سکتا تھا. پیارے نبی کی شان میں گستاخی کا یہ نتیجہ ہوا, پیارے نبی کی زبان سے نکلا کہ لستطعت, کہ سچ مچی استطاعت نہ رہے, اور اس کا وہ ہاتھ ہمیشہ کے لیے شل ہو گیا. سیدھے ہاتھ سے کھانا چاہیے, ہاں البتہ وقت ضرورت, کبھی سیدھا ہاتھ زخمی ہے اس سے کھانا ناممکن اور محال ہے, ایسی صورت میں بائیں ہاتھ سے کھانا جائز ہے. یا کبھی کبھار جزوی طور پر کھاتے ہوئے بائیں ہاتھ سے کچھ مدد لینی پڑ جائے, اہل علم نے اس کو بھی کسی حد تک جائز قرار دیا ہے. تو دائیں ہاتھ سے کھانا چاہیے, بائیں ہاتھ سے کھانے پینے سے گریز کرنا چاہیے. پھر ایک ادب یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جب دسترخوان پہ آپ بیٹھے ہیں, خصوصاً اگر اجتماعی شکل میں کھا رہے ہیں, ایک برتن میں کھا رہے ہیں, عربوں میں بہت زیادہ یہ کلچر ہے, تو شریعت نے کہا تم جہاں بیٹھے ہو تمہارے سامنے برتن کا جو حصہ ہے بس وہاں سے کھاؤ. سب لوگوں کا حق ہے اس برتن میں. اپنی جگہ تمہارے قریب غذا کا جو حصہ ہے وہاں سے کھاؤ. درمیان میں ہاتھ ڈالنا, ادھر ہاتھ ڈالنا, ادھر ہاتھ ڈالنا, یہ زیب نہیں دیتا ہے, یہ اچھی عادت نہیں ہے, اور دیکھنے والوں کو بھی اچھا نہیں لگتا ہے. صحابی رسول عمر بن سلمہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, چھوٹے سے بچے تھے وہ, کہا کہ پیارے نبی کے ساتھ ایک مرتبہ دسترخوان پہ بیٹھا میں, چھوٹا سا بچہ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ میرا ہاتھ برتن میں کبھی ادھر جا رہا ہے, کبھی ادھر جا رہا ہے, کبھی ادھر ہاتھ ڈال رہا ہوں, کبھی ادھر ہاتھ ڈال رہا ہوں, کبھی ادھر سے اٹھا رہا ہوں, کبھی ادھر سے اٹھا رہا ہوں. پیارے نبی نے نصیحت کرتے ہوئے کہا, یا غلام سم اللہ وکل بیمینک وکل مما یلیک. آپ نے کہا کہ سن لو میرے بھائی, اے میرے لڑکی, سن لو, سم اللہ, کھاؤ تو پہلے بسم اللہ کہہ لیا کرو, وکل بیمینک سیدھے ہاتھ سے کھاؤ, وکل مما یلیک اور تمہارے سامنے تمہارے قریب برتن کا جو حصہ ہے وہاں سے کھاؤ, ادھر ادھر ہاتھ نہ ڈالا کرو. اسی طرح حضرات شریعت نے اس بات کی بھی تعلیم دی ہے, جب بھی ہم کھاتے پیتے ہیں, لقمہ اگر گر جاتا ہے, دانہ اگر گر جاتا ہے, غذا کا کوئی حصہ دسترخوان پہ گر جاتا ہے, تو شریعت نے کہا اس کو اٹھا کر کھا لیا کرو, دسترخوان پہ نہ چھوڑا کرو, اسے اپنی شان کے خلاف نہ سمجھو, اسے اپنے وقار کے خلاف نہ سمجھو. اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے دسترخوان پہ گرے ہوئے دانے کو, بلکہ شریعت نے یہاں تک کہا اگر تمہیں لگتا ہے کہ اس دانے میں کوئی چیز لگ گئی ہے, فَلْيُمِتْ مَا كَانَ بِهَا مِنْ أَذَى, پیارے نبی نے فرمایا جو بھی اگر تمہیں لگتا ہے کہ تمہاری غذا میں کوئی ایسی ویسی چیز لگ گئی ہے, پاک کرو, صاف کرو, مگر کھاؤ ضرور. آپ نے فرمایا کہ اگر دسترخوان پہ پڑی ہوئی غذا کو, دسترخوان پہ پڑے ہوئے دانے کو ایسی چھوڑ دیا جائے, شیطان کھاتا ہے, وَلَا يَدَعَهَا لِلشَّيْطَانِ. اسی طرح سے حضرات انہی آداب میں سے ایک ادب یہ بھی ہے کہ جب ہم کھانا کھا کر کھانے سے فارغ ہوں, انگلیوں کو اچھی طرح سے چاٹ لینا چاہیے, برتن کو اچھی طرح سے صاف کرنا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تمہیں نہیں معلوم کہ کھانے کے کس حصے میں برکت ہوتی ہے, کھانے کے کس دانے میں برکت ہوتی ہے. جس دانے کو ہم نے دسترخوان پہ پڑا ہوا چھوڑ دیا ہے, جس دانے کو ہم نے برتن میں بچا دیا ہے, جو دانہ ہماری انگلی سے لگا ہوا ہے, کیا معلوم کہ برکت اسی دانے کے اندر ہو. اس لیے انگلی چاٹ لینا چاہیے اور برتن کو بھی اچھی طرح سے صاف کرنا چاہیے. برتن صاف کرنے کو ہرگز ہرگز یعنی مروت کے خلاف نہ سمجھا جائے, اپنی شان کے خلاف سب سمجھانا جائے, جیسا کہ بعض لوگوں کا تصور ہے. اسی طرح سے حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انہی تعلیمات میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اگر آپ پانی پی رہے ہیں, کوئی بھی چیز پی رہے ہیں, کہا کہ پانی کے برتن میں سانس مت لو, سانس نہ چھوڑو. اسی طرح سے غذا میں پھونکنے سے بھی آپ نے منع کیا ہے. کھانا گرم ہوتا ہے ہم پھونکتے ہیں, پھونکنا بھی منع ہے, اور پانی کے برتن میں سانس لینا کرنا بھی منع ہے. برتن دور ہٹاؤ اور سانس لے لو اور پھر جو ہے پیا کرو. اس تعلیم کا بھی ہمیں لحاظ رکھنا چاہیے.
हुक्म है कि खाते पीते हुए बैठकर खाया जाए, बैठकर पिया जाए। और इस सिलसिले में प्यारे नबी ने इतनी सख्त तालीम दी है कि अगर कोई शख्स खड़े होकर पीता है, उस शख्स को चाहिए कि जो भी उसने पिया है वो क़य कर दे। पता चला हमारा आम तरीका बैठकर खाने का होना चाहिए, बैठकर पीने का होना चाहिए। हाँ, कभी जरूरत पड़ जाती है, वक्त जरूरत शरीयत ने गुंजाइश भी रखी है। कई मरतबा, एक से ज्यादा मरतबा अहद नबूवत में ऐसा हुआ है कि एक मिशकीजा लटका हुआ है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए मिशकीजे का मुंह खोलते हैं और खड़े हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी पीते हैं। और हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हुमा फरमाते हैं कि अहद नबूवत में हम बसा औकात चलते फिरते भी खा लिया करते थे। मतलब ये हुआ आम तरीका जो है वो बैठकर खाने बैठकर पीने का होना चाहिए, मगर हमारी शरीयत में हालात के एतबार से कुछ गुंजाइशें रखी गई हैं। ये बात भी वैसी ही है कि अगर आप जिस जगह है वहां बैठकर पीना मुश्किल है, आप वहां खड़े होकर पी सकते हैं। वक्त जरूरत ये गुंजाइश शरीयत ने रखी है। और खास तौर पे जमजम का पानी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होके पिया था जिस वक्त आपने हज किया था, और आपको मालूम है इसमें कितनी बड़ी हिकमत है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब तो खैर वो जमजम का कुआं बंद कर दिया गया, पहले जब कुआं खुला था हाजी हजरात वहां पहुंच के वहीं पानी पीते थे। सोचो अगर वहां भी बैठने की तालीम दी जाती, पता नहीं कितने हादिसात होते, लोग एक दूसरे पे टूट पड़ते। आपने वहां खड़े होकर पानी पिया और उस खड़े होकर पी वो वहां खड़े होकर पीना एक रहमत की तालीम थी। तो आम तौर पे हमारा तरीका बैठकर खाने पीने का होना चाहिए। इसी तरह से हजरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह तालीम भी दी है, खाते पीते खाते हुए टेक नहीं लगाना चाहिए, टेक लगा के खाना, दीवार से टेक लगाए हैं या अपना हाथ जमीन पर टेके हुए हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टेक लगाकर खाने को पसंद नहीं किया है, इससे भी इज्तिनाब करना चाहिए। और इन्हीं आदाब में से एक बहुत बड़ा आदाब यह भी है, जब खाने से फारिग हो, अल्लाह तबारक व तआला जिसने के खिलाया है पिलाया है उसकी हम्द और सना की जाए, उसकी तारीफ की जाए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह ताला को बंदे की यादा बड़ी अच्छी लगती है, एक लुकमा भी खाए तो उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहे, एक घूंट भी पिए तो उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहे। खाने के बाद पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए, किस एहसास के साथ, किस तसव्वुर के साथ कि परवरदिगारा तूने ये खिलाया है, ये रोजी तूने दी है, ये रिज्क तेरा दिया हुआ है, इस नेमत रिज्क पर हम तेरे शुक्रगुजार हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह इस एहसास के साथ भी कहना चाहिए, हम खा रहे हैं, हम पी रहे हैं, हमारे सामने या हमारे इल्म में कितने ऐसे मरीज हैं, कितने ऐसे बीमार हैं, भूख लग रही है खा नहीं सकते हैं, भूख लग रही है पी नहीं सकते हैं, हम जितना पानी चाहे पी रहे हैं, लेकिन एक मरीज ऐसा है डॉक्टर ने कह दिया है दिन में तुम्हारे पानी की मिकदार बस इतनी ही है, इससे ज्यादा तुम्हें पीना नहीं है। इन सब एहसास को लेके अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए, शुक्र है परवरदिगारा हर किस्म की तारीफ तेरे लिए। الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة मैंने खाया है तो ये मेरी मेहनत का सिला नहीं है, ये मेरे रब का करम है, ये मेरे रब की रोजी है, ये मेरे मुकद्दर का रिज़्क है जो मेरे रब ने मुझे खिलाया है। من غير حول مني ولا قوة मेरी ताकत, मेरी सलाहियत, मेरी काबिलियत, मेरी मेहनत कुछ नहीं। और तालीम दी गई है कि अगर आप दूसरों के दस्तरखान पे खा रहे हैं, किसी ने आपको खिलाया है, किसी ने आपको पिलाया है, किसी ने आपकी मेहमान नवाजी की है, तो शरीयत ने कहा कि जहां तुमने खाने के बाद अल्लाह का शुक्र अदा किया अल्हम्दुलिल्लाह कह के, मखलूक का भी शुक्र अदा करो, अपने मेजबान का भी शुक्र अदा करो। अल्लाहुम्मा अत्म मनात अमानी वस्की मन सकानी, परवरदिगारा जिस बंदे ने मुझे खिलाया है तो भी उसको खिला दे, जिस बंदे ने आज मुझे पिलाया है तो भी उसे पिला दे। और इससे बड़ी बेहतर और प्यारी दुआ कुतुब हादिस में आई है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी भी दस्तरखान पे मेहमान बंदे फारिग होने के बाद आप मेजबान के हक में दुआ देते, अफ्तरा इंदकुम الصائمون واكل طعامكم الابرار
وصلت علیکم الملائکہ، کہتے افطر عندکم الصائمون، جس طرح آج تم نے ہمیں کھلایا ہے اللہ کرے کل روزے دار تمہارے دسترخوان پہ افطار کریں. واکل اطعامکم الابرار، جس طرح آج تم نے ہمیں کھلایا ہے اللہ کرے ہمیشہ نیک اور متقی لوگ تمہارے دسترخوان پہ بیٹھ کے کھائیں. نیک لوگوں کا ہمارے گھر کھانا، متقی لوگوں کا ہمارے دسترخوان پہ شریک ہونا، یہ پورے گھر کے لیے بڑی فضیلت کا باعث ہے. آپ نے ایک صحابی کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، لا یأکل طعامک الا تقی، لا تصاحب الا مؤمنا ولا ياكل طعامك الا تقي. زندگی میں دوست بنانا ہو تو مومن کو بناؤ. ولا ياكل طعامك الا تقي، اور جہاں تک ہو سکے کوشش کرو کہ تمہارے دسترخوان پہ متقی لوگ، اللہ کے صالح اور نیک بندے بیٹھ کر کھائیں. تو میزبان کے حق میں یہی دعا دی گئی، افطر عندكم الصائمون، روزے دار کل تمہارے پاس افطار کریں. واکل طعامكم الابرار، اور نیک لوگ ہمیشہ تمہارے دسترخوان پہ کھائیں. وصلت علیکم الملائکہ، اور اللہ کے فرشتے تمہارے حق میں دعائے رحمت کرتے رہیں. حضرات، ان آداب سے ہٹ کر کچھ اور باتیں ہیں جن کا جو ان کا تعلق بھی آداب ہی سے ہے. کھاتے پیتے میں ان باتوں کا بھی لحاظ رکھنا چاہیے. ان میں سے ایک بنیادی بات ہے، کھانے پینے میں تکلف سے گریز کرنا. تکلف، دسترخوان پہ تکلف نہیں ہونا چاہیے. دسترخوان پہ بیٹھے کھانے کے لیے جتنی بھوک ہے، جتنا کھانا ہے، جتنا کھانے کا ارادہ ہے ہمیں کھانا چاہیے. اور وہیں میزبان کو بھی تکلف نہیں کرنا چاہیے. دسترخوان پہ میزبان اصرار کر رہا ہے، اور ڈال لیجئے، اور ڈال لیجئے، کھانے والا منع کر رہا ہے، زبردستی اس کو ڈالا جا رہا ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے. اس سے غذا ویسٹ ہوتی ہے. بیچارہ جہاں تک کھا سکتا ہے کھائے گا، اور جب اس کا پیٹ جواب دے جائے گا تو کھانا بچا دے گا. اور یہ بچا ہوا کھانا پھینکا جاتا ہے، کوڑے دان میں ڈالا جاتا ہے، کچرے کی حیثیت سے اس کو پھینکا جاتا ہے. رزق کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، تکلفات سے گریز کرنا چاہیے. اسی طرح سے حضرات، کھانے پینے کے سلسلے میں اسراف سے گریز کرنا چاہیے. کھانے پینے میں اسراف، وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا، کھاؤ پیو اسراف نہ کرو. بعض اہل علم نے کہا، ان اللہ تعالی جمع الطب کلہ فی ھذہ الآیۃ، اللہ تعالیٰ نے علم طب کے بنیادی اصول کو اس آیت کے اندر بیان کر دیا. کھاؤ پیو اور اسراف نہ کرو. انسان نہ کھائے تو بیمار ہوتا ہے، نہ پیے تو بیمار ہوتا ہے، وقت پہ نہ کھائے تو بیمار ہوتا ہے، کھائے اور ضرورت سے زیادہ کھائے تو بھی بیمار ہوتا ہے. کھانے پینے میں اسراف سے گریز کرنا چاہیے. اسراف کیا مطلب ہے؟ قرآن مجید نے مذمت کی ہے، کفار کے سلسلے میں کہا، وَيَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْأَنْعَامِ. ایک شخص جس کے زندگی کا مقصد کھانا پینا ہے، عبادات پہ توجہ نہیں، اپنی اخلاق پہ توجہ نہیں، اچھی معاشرت پہ توجہ نہیں، بس پورا کام، پوری محنت، اور کیوں اچھا کھانے کے لیے، اچھا پینے کے لیے مشرکین کی روش تھی. تو قرآن میں اس روش کی مذمت کرتے ہوئے کہا، یہ جانوروں کی طرح کھاتے ہیں. وَيَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْأَنْعَامِ. اللہ تعالی ہمیں پیٹ بھر کھانے سے منع نہیں کر رہا، اپنی لذتیں پوری کرنے سے منع نہیں کر رہا، لیکن کھانے کو مقصد زندگی بنا لینا اور ہمیشہ ہمیشہ پیٹ بھر کے گلے تک کھانے کو عادت بنا لینا، یہ عادت اچھی نہیں. یاد رکھیے، پیارے نبی نے فرمایا، مَا مَلَأَ ابْنُ آدَمْ وِعَاءً شَرًّا مِّن بَطْنِهِ، مَا مَلَأَ ابْنُ آدَمْ وِعَاءً شَرًّا مِّن بَطْنِهِ. ابن آدم نے اپنے پیٹ سے بدتر کوئی اور برتن بھرا نہیں ہے، اپنے پیٹ سے برا کوئی اور برتن نہیں بھرا ہے. پھر کہا، بِحَسْبِ ابْنِ آدَمْ لُقَيْمَاتٌ يُقِنَّ صُلْبَهُ. ابن آدم کے لیے تو چند لقمے کافی ہیں، چند لقمے کافی ہیں. یقین صلبہ، جو اس کی کمر کو درست رکھتے ہو، اتنا کھائے کہ وہ چل پھر سکتا ہو. پھر آپ نے اسی حدیث کے تتمے اور تکملے کے طور پہ فرمایا، فَإِنْ كَانَ لَابُدْ فَثُلُثٌ لِطَعَامِ وَثُلُثٌ لِشَرَابِ وَثُلُثٌ لِنَفَسِ. اگر کھانا ہی ہے تو کھانے کی سب سے بہتر مقدار یہ ہے، ایک تہائی پیٹ کھاؤ،
एक तिहाई पेट खाओ, एक तिहाई पेट पियो और एक तिहाई पेट खाली रखो सांस लेने के लिए। बाज आसार में बात आई है इस उम्मत की खुसूसियत बयान करते हुए, नहनु उम्मतुन ला नकुलु हत्ता नजू, नहनु उम्मतुन ला नकुलु हत्ता नजू वला नकुल हत्ता नश्बा। कहा कि हम वो उम्मत हैं, हमारी पहचान ये है कि जब तक हमें भूख नहीं लगती हम खाते नहीं है, और जब खाते हैं तो पेट भर के नहीं खाते हैं, थोड़ी भूख हम बाकी रखते हैं। ला नहनु उम्मतुन ला नकुलु हत्ता नजो, इसका लिहाज रखना चाहिए मेरे भाई। खाने पीने में हमारी जिंदगियों में बहुत इसराफ दाखिल हो चुका है, और इसराफ के और भी बहुत सारे मज़ाहिर हैं जिन पर हमने दूसरे मौके पे आपके सामने रोशनी डाली है। इसी तरह हजरात एक बात यह भी है कि हमारी जो गिजा है, जो भी हम खाते पीते हैं, अपनी गिजा का एहतराम करना चाहिए, अपनी गिजा का एहतराम करना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखो, जब जिन्नात से मिलकर आए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा कि देखो, उस दौर में पानी की किल्लत थी, कज़ाए हाजत के लिए बौलो बराज के लिए जाते थे तो ढेले ईंट पत्थर वगैरह जैसी चीजों का इस्तेमाल बहुत ज्यादा होता था, तो उसमें हड्डियां भी इस्तेमाल हो जाती थी, गोबर भी इस्तेमाल हो जाता था। जिन्नात से मुलाकात करके जब आप लौटे, आपने सहाबा को तालीम दी कि याद रखो, इस्तिंजा के लिए जब जाओ हड्डी और गोबर से इस्तिंजा न करना, हड्डी और गोबर से इस्तिंजा न करना, पाकी हासिल न करना। क्यों? उसका सबब क्या है? आपने फरमाया, फइन्नहा ज़ादु इख्वानिकुम मिनल जिन, जिन्नात में से जो तुम्हारे मोमिन भाई हैं, ये हड्डी और गोबर उनकी गिजा है। जब हमें जिन्नात की गिजा के एहतराम की तालीम दी जा रही है, तो जो चीज हमारी गिजा है बदरजे उला उस गिजा का एहतराम होना चाहिए। और इसी तरह से मेरे भाई, खाने पीने के आदाब में से एक बात यह भी है कि हर शख्स का मिजाज अलग अलग होता है, हर शख्स की तबीयत अलग अलग होती है, हर शख्स की पसंद अलग अलग होती है। एक चीज आपको पसंद है, कोई दूसरी चीज ना पसंद है। जो पसंद है खा लो, जो ना पसंद है छोड़ दो, मगर खाने में ऐब जो ही ना करो। किसी भी गिजा को, किसी भी खाने को कंडम ना करो। ये तो हमारा लाइफ स्टाइल, हमारा कल्चर है। दस्तरखान पे जब तक हम तबसरा नहीं कर देते, नमक ज्यादा है, नमक कम है, ये ऐसा था, वो वैसा था, खाने में ऐब निकालना, खाने पे पकवान पे तबसरा करना, ये अच्छी आदत नहीं है। प्यारे नबी के बारे में फरमाया गया, मा आब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तआमन कत, प्यारे नबी ने जिंदगी में कभी किसी खाने में ऐब नहीं निकाला, कभी किसी खाने में पर आपने तबसरा नहीं किया। और वो भी कैसा, खाने के बाद कितनी मामूली थी आपकी गिजा, कैसा फाका था, कैसा फख्र था आपकी जिंदगी में। भाई ऐश्न सिद्दीका रजी अल्लाह ना फरमाती है, तीन तीन चांद हम देखते थे, तीन तीन चांद हम देखते थे, घर में चूल्हा नहीं जलता था। पूछा गया, माई है, फिर गुजारा कैसे होता था? कहा आला लस्वदैन, कहा कि बस पानी और खजूर, खजूर खा लेते, पानी पी लेते, बस यही। तीन तीन चांद यानी तीन तीन महीने गुजरते थे, और ऐसी किफायत शियारी का खाना खा के भी। शुक्रगुजारी का यह आलम है कि मआब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आप, हमारी और आपकी जो सूरत हाल है वो आप खुद जानते हैं। खाने में ऐब लगाना, कंडम करना, तबसरे करना, तनकीद करना, ताने देना खाने के हवाले से कतन अच्छी बात नहीं है। खुसूसन घरों में, घरों में खवातीन बड़ी मेहनत से बेचारियां पकाती हैं,
اور پکانے کے بعد جب وہ مردوں کے تانے سنتی ہیں، تبصرے سنتی ہیں، وہ حوصلہ افزائی کی باتیں سننا چاہتی ہیں، وہ کچھ توصیفی اور تعریفی کلمات سننا چاہتی ہیں، چولہے کی گرمی میں کھڑے کہ انہوں نے ہمارے لیے بنایا ہے، محنت کی ہے، اور ہم ہیں محض اس لیے، ایک شوہر اپنی بیوی سے ناراض ہوتا ہے کہ نمک زیادہ کر دیا، ایک شوہر بیوی سے اس لیے ناراض ہوتا ہے نمک کم کر دیا، کیسی معاشرت ہے یہ، کیسی ظالمانہ روایتیں ہیں یہ، اور کیسے ظالمانہ تصورات ہمارے سماج کے۔ ما عاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طعاما قط، آپ کا معمول تھا کوئی بھی چیز پسند ہوتی کھاتے، نا پسند ہے چھوڑ دیتے، تبصرہ نہ کرتے۔ دیکھیے آپ کے دسترخوان پہ گھوڑ گھوڑ رکھا گیا، خالد بن ولید رضی اللہ عنہ بھی بیٹھے تھے آپ کے ساتھ دسترخوان پہ، تو دیکھا کہ گھوڑ پھوڑ ہے، پیارے نبی کا ہاتھ نہیں بڑھ رہا، پیارے نبی کھا نہیں رہے، تو حضرت خالد بن ولید نے پوچھا، احرام الضب یا رسول اللہ، اللہ کے نبی کا گھوڑ پھوڑ حرام ہے کیا؟ میں دیکھ رہا ہوں آپ کھا نہیں رہے۔ پیارے نبی نے کہا کہ نہیں حرام تو نہیں ہے، لکنہا لیست بارض القومی، کہا کہ یہ ایسا جانور ہے کہ ہمارے یہاں مانوس اور معلوف جانور نہیں ہے، ہماری سرزمین پہ نہیں پایا جاتا ہے، تو میری طبیعت اس کو قبول نہیں کر رہی۔ تو پیارے نبی نے کہا حرام نہیں ہے، آپ نے، آپ کو پسند نہیں تھا، کھایا نہیں آپ نے، پر اسی دسترخوان پہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ آپ کے سامنے بیٹھ کے کھاتے رہے، جو پسند ہے کھا لو، جو پسند نہیں چھوڑ دو۔ عیب جوئی کرنا، کھانے میں عیب نکالنا، کسی پکوان کو کنڈم کرنا، یہ اچھی عادت نہیں ہے اور اچھی بات نہیں ہے۔ اسی طرح سے حضرات، جن آداب کا لحاظ رکھنے کی ہمیں اور آپ کو تعلیم دی گئی، اس میں سے یہ بھی، کھانے پینے میں سونے اور چاندی کے برتنوں کے استعمال سے گریز کرنا۔ پھر سونے کے برتن تو شاذ و نادر، لیکن چاندی کے برتن، پینے میں جگ وغیرہ، سب ہم نے بعض مقامات پہ دیکھے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ منع کیا ہے سونے اور چاندی کے برتنوں میں کھا، یہ جنت کی شان ہے، یہ جنتیوں کی شان ہے، یہ جنت میں ملنے والی نعمت ہے۔ آپ نے فرمایا، الذی یأکل فی آنیت الذہب والفضہ فإنما یجرجر فی بطنہ نار جہنم، جو شخص سونے اور چاندی کے برتن میں کھاتا اور پیتا ہو، وہ حقیقت میں اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ انڈیل رہا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ سونے اور چاندی کے برتن میں کھانا یہ غرور کی علامت ہے، یہ تکبر کی علامت ہے، جو عموماً بادشاہوں کے شاہی درباروں میں یہ سب ہوا کرتا ہے، اور جو بھی ایسا کرے گا وہ جہنم میں جائے گا، وہ پانی نہیں پی رہا ہے، وہ دودھ نہیں پی رہا ہے، وہ غذا نہیں کھا رہا ہے۔ سونے اور چاندی کے برتن میں کھانے اور پینے والا حقیقت میں نارے جہنم اپنے پیٹ میں انڈیل رہا ہے، اس سے گریز کرنا چاہیے۔ یہ تو کچھ تعلیمات تھی جو عموماً کھاتے پیتے ان کا لحاظ رکھنا چاہیے۔ جس آیت سے میں نے اپنی گفتگو کا آغاز کیا، اس آیت میں دی گئی تعلیمات کو بتا کر میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں کہ جب ہم، بیٹھ جائے بیٹھ جائے، جب ہم دوسروں کے گھر جائیں، دوسروں کے گھر مہمان بنیں، شریعت نے ہمیں ان باتوں کا لحاظ رکھنے کی تعلیم دی ہے جو باتیں کی اس آیت میں، جیسے ہم نے کہا کہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے بھول ہو گئی کہ حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ کے ولیمے میں کھانے کے بعد پیارے نبی کے حجرے میں گفتگو میں مشغول ہو گئے، پیارے نبی کو بڑی تکلیف ہوئی، اور آپ کی حیا کا معیار اور انداز یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان سے بولنے کو مناسب نہیں سمجھا۔ ان ذالکم کان یؤذی النبی فیستحیی منکم، تمہارے اس رویے سے نبی کو تکلیف ہوئی ہے، لیکن وہ ان کی شرم و حیا کا معیار تھا کہ وہ زبان سے بول نہ سکے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے باحیا تھے، جب بھی کوئی بات ناگوار گزرتی چہرہ بدلتا آپ کا، آپ کی زبان سے آپ اظہار نہیں کرتے تھے، بدلتے چہرے سے حضرت ام المومنین فرماتی ہیں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ، بدلتے چہرے سے ہم پہچان لیتے کہ ہاں اس بات سے، یہ بات آپ کو ناگوار لگی ہے اور ناگوار گزری ہے۔ تو اس حوالے سے اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی، اس میں پہلی بات یہ بتائی گئی، بنا دعوت کے، بنا دعوت کے کسی دعوت میں نہیں جانا چاہیے، بنا اجازت اور بنا دعوت کے کسی دعوت میں شریک نہیں ہونا چاہیے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم، الا یؤذن لکم، اجازت ہو تمہیں، ایک تو دعوت ہو اور دعوت کے بعد گھر میں داخل ہونے کی اجازت ہو، ان دو چیزوں کے بعد ہی جانا چاہیے۔ ہاں کبھی ایسا ہوتا ہے
آپ کو زید سے، بکر سے، عمر سے اتنی بے تکلفی ہے، آپ کو معلوم ہوا کہ آج زید کے گھر میں دعوت ہے اور آپ کے اتنے اچھے تعلقات ہیں کہ اگر بنا دعوت کے آپ پہنچتے ہیں، آپ کو یقینی علم ہے کہ زید خوش ہوگا اور اسے اخلاص میں محمول کرے گا، ایسے جانے میں کوئی حرج نہیں. ورنہ تو بنا دعوت کے کسی دعوت میں، کسی دسترخوان میں شریک نہیں ہونا چاہیے. دوسرا ادب یہ بتایا گیا، غیر ناظرین اینا، وقت سے پہلے نہیں پہنچنا چاہیے. ابھی برتن جو ہے ابھی پک رہا ہے، چولہے پر ہے آنڈی، اور ہم وقت سے پہلے گھر پہنچ گئے، انتظار کر رہے ہیں. کہا کہ نہیں، غیر ناظرین اینا، گھر والے کو تکلیف ہوگی، اس سے میزبان کو تکلیف ہوگی، وہ بنائے گا کہ پھر تمہارا خیال کرے گا. ایسے وقت مت جاؤ کہ ابھی کھانا پکا نہیں ہے، تیار نہیں ہوا ہے، دیگ اتری نہیں ہے اور تم پہنچ چکے ہو. ایسا نہیں ہونا چاہیے. کھانا پکنے کے بعد، دیگ تیار ہونے کے بعد جاؤ. ولیکن اذا دعیتم فادخلوا، جب بلایا جائے گھر میں داخل ہو جاؤ. فَإِذَا طَعِمْتُمْ فَانْتَشِرُوا وَلَا مُسْتَأْنِسِينَ لِحَدِيثٍ. اور سب سے ہم تعلیم یہ ہے، سب سے ادب یہ ہے جس کا لحاظ رکھنا ہے. اور جہاں ہم سے غلطی ہوتی ہے، جب بھی کسی کے گھر جاؤ، کھانا کھا چکے ہو، کھانا کھانے کے بعد فوراً دسترخوان سے اٹھ کے گھر سے باہر نکل جاؤ. گفتگو میں مشغول ہو جانا، بات چیت میں مشغول ہو جانا، اس سے گھر والے کو تکلیف ہوگی. فَإِذَا طَعِمْتُمْ فَانْتَشِرُوا، جب کھا چکو تو پھیل جاؤ. وَلَا مُسْتَأْنِسِينَ لِحَدِيثٍ، گفتگو اور بات چیت میں مشغول نہ ہو جاؤ. بیچاری خواتین کچن روم میں بند ہیں، گرمی میں محصور ہیں، اور ہم ہیں کہ حال میں بیٹھے ہوئے انہیں اذیت دے رہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. گھر والوں کے آرام کا لحاظ رکھنا چاہیے. یہ سب تعلیمات ہیں حضرات جو کھانے کھلانے کے حوالے سے کتاب و سنت میں جو ہے بتائی گئی ہیں. ان آداب کا ہم سب کو، آپ سب کو لحاظ رکھنا چاہیے. جیسے ہم نے کہا، ان آداب کا اگر ہم لحاظ رکھیں گے، ہمارا کھانا باعث اجر و ثواب، ہمارا پینا باعث اجر و ثواب ہوگا. دعا ہے رب العالمین صلی اللہ تعالیٰ کہنے والے کو اور سننے والوں کو ان آداب کا لحاظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائیں. حضرات، آپ ہر مہینے کی آخری جمعے ڈائلسس کے مریضوں کو اپنا قیمتی تعاون پیش کرتے ہیں. آج کے جمعے کا چندہ بھی ڈائلسس کے انہی مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. 170 مریضوں کو چار مینار ٹرسٹ بورڈ سے ماہانہ تعاون دیا جا رہا ہے، اور یہ تعاون آپ کے قیمتی تعاون کے ذریعے ہی پہنچتا ہے ان تک. ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ڈائلسس کے ان مریضوں کے لیے آج کے خطبے میں تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو شرف قبولیت سے نوازے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم.